औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीन बिवलायतिका अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम। तमाम दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ असद अब्बास जाफ़री और आप देख रहे हैं मेरा फ़ेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, आज 18 दिसंबर है और कल 19 दिसंबर है। गुज़िश्ता दिनों आपने जो है वो देखा, काफ़ी शोर था सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो मग़वी हज़ारा काज़मी के ख़तूत के हवाले से। अब दो सवाल जो हैं वो यहाँ पे उठते हैं। एक सवाल तो ये है कि क्या मेहदी अली काज़मी, जब आप ज़हीर के जो सपोर्टर गैंग है सोशल मीडिया का, अगर आप उनके प्रोग्राम को देखते हैं, अगर आप उनके लाइव सेशंस को देखते हैं, तो फिर आपके ज़हन में एक सवाल उठता है कि क्या मेहदी अली काज़मी पूरे पाकिस्तान को मामू बना रहे हैं? क्योंकि ख़तूत का मामला है, उनके पास भी ख़तूत हैं, इनके पास भी ख़तूत हैं, तो ख़तूत जो हैं वो जेन्युइन असली किसके पास हैं? अब जो है वो मेहदी अली काज़मी साहब तो जाते हैं अपनी बेटी से मिलने के लिए वहाँ पर चाइल्ड प्रोटेक्शन यूनिट के अंदर, तो ये तो बात तस्लीम की जा सकती है कि वो अपनी बेटी से मिलते हैं। आलमोस्ट अब जो है वो कुछ 4-5 मुलाकातें हो चुकी हैं। पहली मुलाकात 5 घंटे की थी और उसके बाद फिर 3-3 घंटे की मुलाकातें हैं। आलमोस्ट 4 मुलाकातें जो हैं वो तो हो चुकी हुई हैं और उसमें काफ़ी हद तक जो है वो चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं तमाम लोगों को, और बिलखसूस इस माली टबर को कि बच्ची जो है उसका रुझान वालिदैन की तरफ है। अब वो वालिदैन के इंतज़ार में ख़त लिखती है। उसके अलावा जो है वो जब मजिस्ट्रेट वहाँ पर मिलने गया और उसके अलावा डॉक्टर्स वग़ैरह जब वहाँ पर मुआयना करने के लिए बच्ची के गए, तो उन्होंने बच्ची की सूरत हाल को जज किया और उसके बाद उन्होंने अपनी रिपोर्ट भी जमा करवा दी अदालत के अंदर कि बच्ची जो है वो अपने वालिदैन से मिलकर बहुत खुश होती है और वो अपने घर जाने के लिए विलिंग भी है। उसके अलावा मुख्तलिफ़ ख़तूत जो हैं वो भी बच्ची की जानिब से जो है वो अपने वालिदैन की याद में लिखे जाते हैं, वो भी मेहदी अली काज़मी साहब जो है वो सामने लेकर आए और अदालत में जमा करवा दिए। दूसरी जानिब जब हम देखते हैं तो जो सस्ती अदाकारा है वो बैठ के जो है वो मुख्तलिफ़ ख़त पढ़ रही होती है, तो फिर आवाम के जहन में ये ख़्याल पैदा होता है कि इनके पास जो है वो कहाँ से ख़तूत आते हैं। क्या मेहदी अली काज़मी साहब झूठ बोल रहे हैं, आवाम को मामू बना रहे हैं, या ये जो है वो सोशल मीडिया जो है वो काफ़ी अरसे से, गुज़िश्ता 8-9 महीने से सच बोल रहा है, झूठ बोल रहा है, या आवाम को मामू बना रहा है, यानी बेवकूफ़ बना रहा है? तो ये बात जहन में रखिए। जो बहुत सारी इस हवाले से मुझे भी कॉल्स आई, मैसेजेस आए कि आप बताएं कि आपने जो है वो कभी इस हवाले से बात नहीं की, तो आप बताएं कि आप क्या कहते हैं। तो मैं ये समझता हूँ, मेरा ये एनालिसिस है कि इनकी कहीं भी कोई रसाई नहीं है। आपको याद होगा कि मेहदी अली काज़मी को अगर पानी की बोतल, लास्ट टाइम एक जिक्र हुआ था कि बच्ची को प्यास लगी थी, तो जो चाइल्ड प्रोटेक्शन यूनिट के लोग थे उन्होंने कहा था कि मेहदी अली काज़मी के हाथ में एक बोतल थी, तो उन्होंने कहा कि आप ये पी लें, तो उन्होंने कहा कि नहीं जी, हम इसको पानी खुद देंगे। तो ये कैसे मुमकिन है? अगर इनकी रसाई वहाँ पर होती ख़तूत की, तो जिस तरीके से इन्होंने जो है वो एक एप्लीकेशन मूव की हुई है कि चाइल्ड प्रोटेक्शन यूनिट जो है ये बदला जाए, बच्ची यहाँ पर जो है वो CCTV कैमरों की वजह से और दीगर इस तरह की जो चेक एंड बैलेंस की सूरत हाल होती है वहाँ से जो है वो मुतासिर हो रही है। इनका ख़याल ये था कि यहाँ से बच्ची जो है उसको कहीं और मुंतकिल किया जाए जहाँ पर उनकी रसाई मुमकिन हो सके। ये कॉन्ट्रडिक्शंस हैं इनकी आपस में गुफ्तगू की, इनके वहाँ पर राब्ते नहीं हैं। अब जो भी ख़त या जो भी इस तरह की चीज़ें जो है ये आप लोगों को बता रही होती है, जिसकी वजह से आप लोग परेशान हो जाते हैं, तो ये सरासर झूठ पर मबनी है। ये इसके अपने खुद साख्ता ख़तूत होते हैं। हाँ, एक बात है कि जब वो डॉक्टर आयशा जो है फ़ातिमा रियाज़ जब वहाँ पर गई थी और वो फ़ातिमा रियाज़ को इन्होंने अप्रोच किया और वो भी जो है वो नफ्सियाती मरीज़ा थी, तो उसने जो कुछ अंदर की बातें जो हैं वो इन तक पहुँचाई और इस तरह जो है वो फिर इनकी कम्युनिकेशन शुरू हुई। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वालिदैन का जो है वो वहाँ पे जाना शुरू हुआ, तो फिर बच्ची जो है वो यकीनी तौर पर एक खौफ का आलम बच्ची के जहन में था कि जिस तरीके से इन्होंने बच्ची से बयान दिलवाए थे वालिदैन के ख़िलाफ़, और उसके अलावा जो है वो कि मैं अपनी मर्ज़ी से वहाँ पर आई हूँ
ہوں اور اس کے علاوہ میرے والدین اس طرح مجھے مارتے تھے اور مجھ سے گھر کے کام کرواتے تھے، اور والدین کے حوالے سے تضحیک آمیز جو جملے بچی کے منہ سے کہلوائے گئے وہ یقینی طور پر اسی دباؤ اور پریشر کی وجہ سے تھے، ورنہ کوئی بھی بچہ جو ہے وہ اپنے والدین جنہوں نے اس کو پیدا کیا ہوتا ہے، پالا پوسا ہوتا ہے، بڑا کیا ہوتا ہے، کبھی بھی اس کے خلاف نہیں بولتے۔ جب بھی اگر آپ کو تاریخ دورائیں اور زندگی میں آپ یہ ایکسپیرینس کر کے دیکھ لیں، جب بھی کچھ اس طرح کی چیزیں ہوگی تو یقینی طور پر کہیں نہ کہیں کوئی ایسا بندہ اس بچے کے یا بچی کے پیچھے ہوگا جو اس معصوم ذہن کو کیپچر کرے گا اور اس کا فائدہ اٹھا کر جو ہے وہ اپنے مفادات حاصل کرے گا۔ تو یہ بات تو طے ہے کہ جتنے بھی یہ خطوط اور جتنے بھی یہ ساری چیزیں جس میں اب میں مناسب نہیں سمجھتا جو الفاظ جو ہے وہ کل رات دہرائے گئے کہ جی میں ظہیر کے بغیر نہیں رہ سکتی اور میرے والدین جو ہے وہ مجھے زبردستی اپنے گھر لے کے جانا چاہتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ ایک صوبائی وزیر ہے سندھ کی شیلا رضا، اس کے ایما پر چائلڈ پروٹیکشن کے لوگ جو ہیں وہ مجھے مجبور کرتے ہیں کہ میں اپنے والدین سے ملوں، ورنہ میں اپنے والدین سے نہیں ملنا چاہتی۔ اس طرح کی گھٹیا قسم کی گفتگو جو ہے وہ اسی طرح کی جو سستی اداکارہ ہے وہی کریٹ کر سکتی ہے۔ تو یہ بات آپ ناظرین جو ہے وہ ذہن نشین کر لیجئے کہ جتنے بھی خطوط مہدی علی کاظمی نے اپنی پریس کانفرنس میں دکھائے تھے، اور اس کے علاوہ وہ خطوط جو ہیں وہ عدالت میں جمع ہو چکے ہیں۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ جو اس کے پاس خطوط ہیں، اس کے پاس وہ خطوط جو ہے وہ کہاں سے آئے، اس کے کون سے ایسے ذرائع ہیں؟ اگر ذرائع ہوتے تو یہ اپلیکیشن عدالت میں نہ دیتے۔ اگر یہ ذرائع ان کے پاس اس خاتون کے پاس ہوتے جو سستی اداکارہ ہے تو یہ اپنی ویڈیو نہ بناتی کہ اگر زہرا آپ میری آواز سن رہے ہیں تو جو ہے وہ آپ اپنے والدین کو جو ہے اپنے والدین کے پاس نہ جائیں، آپ کے والدین چالاکی جو ہے کر رہے ہیں، آپ کے ساتھ یہ چال کر رہے ہیں۔ ایسی بے شرم خاتون ہے کہ جو بچی کو کہہ رہی ہے کہ والدین جو ہے تمہارے ساتھ چالاکیاں کر رہے ہیں۔ آپ اندازہ لگا لیجئے اس کی سوچ کا، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ کچھ بھی ہمارے پاس آپشن نہیں ہے کہ یہ بالکل سراسر جھوٹ بولتی ہے، سراسر جو ہے وہ مکاری کرتی ہے، اور پچھلے 8-9 مہینوں سے جس طرح آپ نے دیکھا کہ اس نے والدین کی تذلیل کی ہے اور اس کے بعد مذہبی منافرت پھیلانے کی یہاں پر کوشش کی ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ چھوٹی بچیوں کو گھر سے بھاگنے پر جو ہے وہ اکسایا ہے۔ چائلڈ میرج ریسٹرین ایکٹ کی خلاف ورزی ہے کہ اگر 16 یا 18 سال سے کم عمر کی بچی شادی کرتی ہے تو یہ ہر جگہ پر جا کے اپنا لش فرائی کر دیتی تھی کہ جی بچی جو ہے اب ایک جملہ اس کا پیٹ ہے کہ جی اس نے نیک کام کیا ہے لیکن غلط طریقے سے کیا۔ بھائی جس کی بنیاد غلط ہو وہ نیک کام کیسے ہو سکتا ہے؟ تو نیکی جو ہے وہ کام کرنا، یہ تھوڑا نہ ہے کہ آپ چوری کر کے اور اس سے مسجد بنا لیں تو آپ کہیں کہ کام تو مسجد والا ٹھیک کیا لیکن جو پیسے استعمال کیے گئے ہیں وہ غلط طریقہ ہے۔ ایسا نہیں ہوتا، لیکن یہ ہے کہ اب دیکھیے کہ انشاءاللہ جو ہے وہ کل 19 دسمبر ہے، اور اللہ تعالیٰ کرے کہ ہماری دعا ہے کہ جے صاحب جو ہیں وہ بھی تشریف لائیں۔ آپ نے سنا ہی ہوگا کہ بچی نے منت بھی اس حوالے سے مانگی ہے کہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کرے کہ جے صاحب جو ہے وہ صحت و سلامتی ان کو ہو اور وہ میرا کیس سنیں اور مجھے گھر جانے کی اجازت دے دیں۔ اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پر جو ہے وہ 15 دن بعد، مہینے کے بعد جو ہے وہ مختلف مجسٹریٹ وغیرہ جو ہیں وہ بھی جاتے ہیں۔ تو بچی کی جب ان سے ملاقات ہوئی ایک مجسٹریٹ کے ساتھ، تو اس نے ایسے ہی جیسے وزٹ ہوتا ہے تو بچوں سے پوچھا، تو بچی نے جو ہے ان سے پوری جو ہے وہ اپنی رداد سنا دی۔ تو پھر ایک اپلیکیشن جو ہے وہ بچی کی طرف سے بھی اس جج صاحب کے ذریعے، اس مجسٹریٹ کے ذریعے جو ہے وہ بھی فیملی کورٹ میں جمع کروا دی گئی ہے۔ اور اس کے علاوہ کل وہ رپورٹیں جو ہیں جو چائلڈ میرج ریسٹرین ایکٹ سے منگوائی گئی تھی بچی کے حوالے سے، اس کی ول کے حوالے سے، یہ وش کے حوالے سے وہ کہاں جانا چاہتی ہے اور اس کی کیا جب والدین آتے ہیں تو اس کا والدین کے ساتھ کیا برتاؤ ہوتا ہے، وہ بھی کل اوپن ہونے جا رہا ہے۔ ہوپ فلی انشاءاللہ جو ہے نیکسٹ ویک کے اندر جو ہے وہ بچی اپنے والدین کے پاس چلی جائے گی، اور یہ جو جھوٹا گینگ ہے اس کے خلاف جو ہے ابھی کام ہونا باقی ہے۔ ابھی ٹرائل چلے گا، ٹرائل کتنا عرصہ چلتا ہے، اس کے بعد پھر جو ہے یہ کنوکٹ ہو جائیں گے، ان کو سزا ہو جائے گی۔ اب یہ بہت سارا لمبا پروسیس ہے۔ ہاں البتہ یہ ہے کہ آپ تمام لوگوں کی یہ ٹینشن ریلیز ہو جائے گی کہ بچی جو ہے وہ انشاءاللہ اگر اللہ تعالیٰ نے چاہا اور آپ لوگوں کی جو ہے وہ مدد اور دعائیں اس میں شامل حال رہیں تو بچی جو ہے وہ نیکسٹ ویک میں اپنے گھر جو ہے اپنے والدین کے پاس چلی جائے گی۔ اسد جعفری کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔